हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल लाइफ स्टोरी पर। मैं आप हजरात के लिए मूसा अलैहिस्सलाम की स्टोरी का पार्ट 7 लेकर आ चुका हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को सही व सलामत समंदर के पार उतार दिया, मगर जब फिरौन और उसके लश्करों ने जुल्म और शरारत के लिए उनका पीछा किया तो देखते ही देखते समंदर मिल गया और फिरौन और उसका लश्कर उसमें डूब गए और सब गर्क हो गए। और यूं अल्लाह ताला ने उनको बागों, चश्मों और आलीशान महलों से निकाला और फिर उन जालिमों पर न आसमान रोया और न ज़मीन, और बनी इसराइल को इन चीज़ों का मालिक बना दिया, इसलिए कि वो सब्र करते थे। समंदर से पार होकर ये लोग मिस्र के रेगिस्तानों में सफ़र कर रहे थे। अल्लाह ताला ने उन्हें धूप की तकलीफ से बचाने के लिए उन पर अब्र का साया किया और उनके खाने के वास्ते मन व सलवा भेज दिए। उनको 12 कबीलों में तकसीम कर दिया और हर एक के लिए पानी का एक चश्मा मुकर्रर कर दिया, मगर ज़्यादा देर तक वो उन चीज़ों पर सब्र ना कर सके और गेहूँ, साग, ककड़ियाँ, लहसुन, मसूर और प्याज की ख्वाहिश की। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मजबूरन उन्हें शहर जाने की इजाज़त दे दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर गए कि अल्लाह ताला से तौरात हासिल कर सकें। इस दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से काफ़ी देर तक बात करते रहे और बातों ही बातों में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि या अल्लाह, मैं तुझे देखना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा, तेरी आँखों में इतनी ताकत नहीं कि तू मुझे देख सके। मूसा अलैहिस्सलाम ज़िद करने लगे कि मुझे आपको देखना है। आखिर अल्लाह ने कहा, ठीक है, तू उस पहाड़ को देख। अल्लाह ने उस पर अपनी तजल्ली डाली तो पूरा पहाड़ जलकर काला हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए और 40 साल तक बेहोश रहे। जब आप उठे तो अल्लाह ने कहा कि मैंने कहा था कि तू मुझे नहीं देख सकता। मूसा ने कहा, या अल्लाह, तू बड़ा है, और तौरात लेकर वापस हो लिए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की गैर हाज़िरी में उनकी कौम ने सोने चांदी का एक बछड़ा बना लिया और उसे पूजना शुरू कर दिया। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने उन्हें बहुत समझाया, मगर वो ना माने। आखिर तंग आकर वो चुप हो गए, कहीं उनमें ज़्यादा इख्तिलाफ ना हो जाए। तूर से वापस आकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को बताया कि तुमने बहुत बुरा किया। उनमें से कुछ लोग कहने लगे कि ये हमारा खुदा है। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गुस्से में आकर उस बछड़े को उठाकर ज़मीन पर पटक दिया। वो चूरा चार हो गया और आपने फरमाया, ये तुम्हारा खुदा है जो अपनी हिफाजत ना कर सका, ये क्या तुम्हारी हिफाजत करेगा? हमारा अल्लाह वो है जो हम सब की हिफाजत करता है। फिर सब ने अपने गुनाहों का इकरार किया और आइंदा के लिए तौबा की। एक मर्तबा बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम आपकी कोई बात ना मानेंगे जब तक हम अपनी आँखों से अल्लाह ताला को ना देख लें। उस काम के लिए उन्होंने अपनी कौम में से 70 आदमी चुन लिए और मुकर्ररा जगह पर पहुंच गए। यहाँ बिजली की कड़क ने उनको आ लिया और वो बेहोश होकर गिर पड़े। उसके बाद अल्लाह ने उनको जिंदा कर दिया कि फिर ऐसी बात ज़बान से ना निकालें। आपने कौम से फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम में नबी पैदा किए और तुम्हें आज़ाद किया। अब तुम हिम्मत करके मुल्क शाम पर हमला करो, अल्लाह तुम्हें ज़रूर कामयाब करेगा, और अगर बुज़दिली से काम लिया तो ज़रूर नुकसान उठाओगे। मगर उन लोगों ने
صاف انکار کر دیا اور کہا وہاں کے رہنے والے بڑے بہادر اور جواں مرد ہیں، اور اگر وہ اپنے آپ اس ملک کو خالی کر دیں تو ہم ضرور اس ملک پر قبضہ کر لیں گے، ورنہ آپ جانیں اور آپ کا خدا، ہم تو یہاں سے 1 انچ آگے نہیں بڑھیں گے۔ آپ ان کا جواب سن کر بہت ناراض ہوئے اور دعا کی، اے میرے پروردگار، مجھے اور میرے بھائی کو ان نافرمانوں سے الگ کر دے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا کہ تم ان بدبختوں سے رنج نہ کرو، ہم نے 40 سال تک ان کا داخلہ ملک شام میں بند کر دیا ہے، یہ جنگل میں بھٹکتے پھریں گے۔ ایک دفعہ آپ اللہ سے کلام کر رہے تھے تو آپ نے پوچھا کہ مجھ سے زیادہ علم والا کون ہے، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے کہا کہ خضر علیہ السلام۔ موسیٰ نے کہا میں ان سے کہاں مل سکتا ہوں؟ اللہ نے فرمایا ساحل سمندر میں چٹان کے پاس ایک ٹوکری میں مچھلی لے کر جاؤ، جہاں مچھلی زندہ ہو وہاں خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوگی۔ آپ اپنے خادم کے ساتھ سفر پر نکلے، چلتے چلتے آپ اسی جگہ پہنچ گئے جہاں 2 سمندر ملتے تھے۔ آپ نے کہا میں تھوڑا آرام فرما لوں، اور آپ کی آنکھ لگ گئی۔ اسی دوران وہاں مچھلی حرکت کرنے لگی اور اس نے دریا کا راستہ لے لیا۔ وہاں ان کا خادم مچھلی بھول گیا اور دونوں آگے بڑھے۔ کچھ دور جا کر انہوں نے اپنی خادم سے کہا میں تھک گیا ہوں، کھانا لگاؤ۔ اس نے کہا جب چٹان پر ہم سفر کر رہے تھے تو اس مچھلی نے دریا کا راستہ لیا تھا۔ اصل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اسی جگہ کی تلاش تھی، اس لیے پھر اسی جگہ پر واپس چلے آئے۔ وہاں انہوں نے اللہ کے ایک نیک بندے کو دیکھا اور کہا کہ اللہ نے جو کچھ آپ کو علم دیا ہے وہ مجھے بھی سکھا دیجیے، مگر انہوں نے جواب دیا کہ تم صبر نہ کر سکو گے۔ آخر جب انہوں نے زیادہ اصرار کیا تو کہا کہ تم میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو تو شرط یہ ہے کہ جب تک میں خود تم سے نہ کہوں مجھ سے کوئی بات نہ کرنا اور نہ ہی پوچھنا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شرط منظور کر لی اور دونوں سفر پر روانہ ہو گئے۔ دونوں ایک کشتی پر سوار ہو گئے تو اس اللہ کے بندے نے کشتی کو توڑنا شروع کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس پر ناراض ہوئے اور کہا تم نے خواہ مخواہ کشتی توڑ دی، اس میں سوار لوگ ڈوب جائیں گے۔ انہوں نے شرط یاد دلائی تو آپ نے کہا میں بھول گیا، اب ایسا نہیں ہوگا۔ آگے بڑھے تو خشکی پر ایک لڑکا ملا جسے انہوں نے قتل کر ڈالا۔ اس پر موسیٰ علیہ السلام بہت زیادہ غصہ ہوئے اور کہا بغیر کسی قصور کے اس کو مار ڈالا، آپ نے بہت برا کیا۔ اس پر انہوں نے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ نہ چل سکیں گے۔ پھر دونوں میں قول و اقرار ہوا۔ چلتے چلتے ایک گاؤں میں پہنچے جہاں کے لوگوں نے ان کو اپنا مہمان بنانے سے انکار کر دیا، مگر ان دونوں نے دیکھا کہ ایک دیوار گرنے والی ہے، اس کو انہوں نے درست کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر صبر نہ کر سکے اور کہا کہ اگر آپ چاہتے تو ان سے اس کام پر مزدوری مانگ لیتے۔ اللہ کے بندے نے ان سے کہا کہ اب ہم دونوں ایک ساتھ نہیں رہ سکتے، مگر جدا ہونے سے پہلے ان قصوں کا مطلب سن لیجئے۔ کشتی چند غریب آدمیوں کی تھی جو اسے کرائے پر چلاتے تھے۔ دریا کے اس طرف کا بادشاہ زبردستی کشتیاں چھین لیا کرتا تھا۔ میں نے اس کو توڑ دیا کہ عیبدار ہونے کی وجہ سے اسے کوئی نہ لے گا۔ رہا لڑکے کا تو اس کے ماں باپ ایماندار تھے، مگر یہ سرکش اور
کافر تھا، ڈرتا تھا کہ اس کی نافرمانی اور کفر سے ماں باپ کو تکلیف پہنچے۔ میں نے قتل کر دیا کہ اللہ انہیں مہربان اور نیک بیٹا عطا کرے۔ دیوار شہر کے 2 یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان کی دولت دفن تھی۔ ان کا باپ نیک تھا، اگر دیوار گر جاتی تو دوسرے لوگ ان کی دولت پر قبضہ کر لیتے۔ اللہ تعالیٰ کی مرضی یہ تھی کہ دونوں جوان ہو کر اپنی خزانے نکال سکے۔ یہ جو کچھ ہوا تمہارے رب کی رحمت کا نتیجہ ہے، میں نے اپنی طرف سے کچھ نہ کیا۔ یہی وہ باتیں تھیں جن پر صبر نہ کر سکے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس کے بعد ایک عرصہ تک بنو اسرائیل کو ہدایت کرتے رہے، برائیوں سے روکتے رہے، اچھائیوں کی تاکید کرتے رہے اور آخر اپنے اللہ پاک سے جا ملے جس نے ان کو بھیجا تھا۔ تو فرینڈز، یہ تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی۔ ہمیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے یہ سبق سیکھنے کو ملتا ہے کہ جو قوم بہت عرصہ تک کسی کی غلام رہتی ہے اس کی رگ رگ میں غلامی بس جاتی ہے، غیرت بہادری ختم ہو جاتی ہے اور اس کا جی چاہتا ہے کہ بار بار وہی غلامی کی باتیں کرے جس طرح بنو اسرائیل نے آزاد ہونے کے بعد کیے۔ تو فرینڈز، اگر آپ سبھی کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور سبسکرائب کریں اور ہمارے چینل سے نئی اسٹوریوں کی اپڈیٹ